बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सलाम न्यूज़ में खुश आमदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नई सोच और मैं हूँ मोहम्मद साकिब मलगानी। नासरीन, महंगाई का सुनामी हफीज़ शेख को ले डूबा। जी हाँ, क्या सबसे बड़ा सवाल, क्या हफीज़ शेख MLA बनना चाहते थे या सेनेटर बनना चाहते थे? क्योंकि कुछ हल्कों की तरफ से ये बात अब तक सामने आ रही है कि हफीज़ शेख को सेनेटर या MLA बनाने की कोशिशें की जा रही थी, लेकिन पाकिस्तान तरीके इंसाफ के 3 साल दौर में ये तीसरा वज़ीर ख़जाना है। पहले असद उमर आए, वो डिलीवर करने में नाकाम रहे। उसके बाद ये हफीज़ शेख आए और हुकूमत बड़े दावे कर रही थी कि हफीज़ शेख साहब आएंगे और मुल्क की मिसत को बदल के रख देंगे, अवाम की ज़िंदगी खुशहाल हो जाएगी। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा कुछ ना हुआ, बल्कि हालात मज़ीद बेकाबू हो गए। और अब ये तीसरे और नौजवान जो कि हमाद असर साहब को वज़ीर ख़जाना बनाया जा रहा है, अब देखते हैं कि ये क्या करते हैं। इमरान खान साहब की टीम डिलीवर क्यों नहीं कर पा रही? अगर हम माजी को देखें तो माजी में जिस तरह से उनकी टीम को पहले मुंतखब किया जाता रहा है और उस मुंतखब करने के बाद जी टीम को दोबारा ड्रॉप किया जाता रहे, एक लिस्ट में बयान करता हूँ। हफीज़ शेख साहब को हटाया गया है, जबकि पीछे नदीब बाबर को हटाया गया है जो कि पेट्रोलियम के मिनिस्ट्री में मौजूद थे। आमिर कियानी वज़ीर सेहत थे, उन्हें हटाया गया। ज़फ़र मिर्ज़ा मुआविन खुसूसी थे, उन्हें भी हटाया गया है। तानिया एड्रेस थी मुआविन खुसूसी, वो भी थी जिन्हें बाहर से बुलवाया गया, लेकिन उन्हें भी ओहदे से हटा दिया गया। जहांगीर तरीन थे, चेयरमैन टास्क फोर्स थे, उन्हें भी ओहदे से हटा दिया गया। असद उमर पहले थे जी, वो चले गए। उसके बाद जी आए हफीज़ शेख, वो चले गए। अब हमाद अजहर आ चुके हैं, जबकि विफाकी काबीना में मज़ीद भी तब्दीलियाँ की जा रही है। ज़रा ये कहना है कि मुराद सईद और सदात अकबर से ओहदे वापस लेने की भी तजवीज़ सामने आ रही है, जबकि शिबली फराज की वज़ारत भी ख़तरे में नज़र आ रही है और फवाद चौधरी को मज़ीद ज़िम्मेदारियाँ देने की भी जो है तजवीज़ अब तक वो सामने आई है। तो इस पर अपोजिशन ने विरुद्ध अमल दिया और कहा कि यह सब हमारी वजह से हुआ है कि PDM के दबाव में आकर ये सब कुछ ख़त्म किया गया। लेकिन वो हुकूमती वज़ीर जो हफीज़ शेख के गुण गाते थे, कहते थे कि जी आके डिलीवर कर लेंगे, और उनकी हिस्ट्री की बात की जाए तो वो एक सियासी पॉलिटिकल वर्कर भी थे। वो 2003 में, 2010 में और 2012 में सेनेटर भी मुंतखब हुए थे, जबकि वो सऊदी अरब में आलमी बैंक के कंट्री हेड भी रह चुके हैं और 21 मुबारक में अपने फ़राइज़ सर अंजाम भी दे चुके हैं। जबकि दूसरा मामला है जो स्विस कैनाल में 23 मार्च को मिस्र में जहाज़ फंसा था, वो अब खैर निकल चुका है, लेकिन उसका मईशत को बहुत नुकसान पहुंचा। इस पर भी दूसरे सेगमेंट में बात करेंगे। तो अपनी बात का आगाज़ करते हैं और मेहमानों का तारुफ करवाते हैं। तो मेरे साथ जो लाइन पर मेरे मेहमान मौजूद हैं, पाकिस्तान तरीके इंसाफ से इमरान राठौड़ साहब मौजूद हैं, सर बहुत शुक्रिया। जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से रियाज हुसैन साहब मौजूद हैं और सीनियर तज्ज़ियाकार हैं कर्नल रिटायर जब वसीम साहब। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। कर्नल साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आना चाहता हूँ। सर, हफीज़ शेख को ओहदे से हटा दिया गया है, क्या समझते हैं कि वो MLA या सेनेटर बनना चाहते थे? अगर वो नहीं बन सके तो अब वो अपने ओहदे से फारिग हो चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जब इनको सेनेटर के लिए खड़ा किया हुआ था ना PTI ने, तो उस वक्त इमरान खान साहब रिकॉर्ड में वो कह रहे थे कि ये तो हमारे निजात देते हैं और यही करेंगे और इनके ऊपर ही सारी उम्मीदें हैं। और कल जब ये हटाया इन्हें, तो हटाने के बाद ना PTI के रहनुमाओं का बड़ा जिद्दत आमेज रवैया इनके साथ आया। और वो जो शिबली फराज आए, उन्होंने कहा जी महंगाई के ऊपर इनको हटाया। फिर एक और साहब आए हैं, उन्होंने कहा जी इनकी इनकम्पिटेंस पे इनको हटाया। तो ये महंगाई और इनकम्पिटेंस पे नहीं हटाया, क्योंकि वो इनके जिम्मे जो काम था ना, वो इन्होंने बेहतरीन तरीके से पूरा किया। आपने देखा FBR के साथ क्या हुआ, क्या किया। और अभी जिस तरह स्टेट बैंक को इंडिपेंडेंट कर रहे हैं, और ये इतना बड़ा पाकिस्तान की जड़ों पे, हमारी नजरियाती जड़ों पे, हमारी मुआशी उसका वार है, इसको कल को अगर ये हो गया खुदा न खास्ता, तो कल इसे कोई भी कंट्रोल नहीं कर सकेगा। और मुझे आज मैं देख रहा था कि जो हमारे PTI के लोग हैं, जो संजीदा लोग हैं, जो PTI के तर्जुमान है, वो उनकी आवाजें ना इसके खिलाफ उठना शुरू हो गई हैं। ठीक है। तो ये जब अपोजिशन तो अपोजिशन करेगी, हुकूमत को अपनी सफों में से आवाज आएगी, जब क्योंकि पाकिस्तान का बहुत ज्यादा ये एंटी मामला है। तो ये हफीज़ शेख अपना काम कर गए हैं, जो उन्होंने करना था कर लिया है, अब उनका जाना ही बनता था। और ये जो महंगाई का एक सुनामी है जो आज तक कंट्रोल नहीं हुआ, तो किसी के गले में तो डालना था, उस गरीब के गले में डालना, उसका क्या देना देना इससे। वो तो जहाँ से आए थे उनकी पॉलिसियां वो चलाते थे, वही उन्होंने चलाई है। इसी तरह रजा बाकर साहब, वो भी सारी दुनिया को तबाह करने के बाद पाकिस्तान भेजा था, उन्होंने यहाँ पे भी 5.8 बात है। चेयरमैन FBR शब्बर जैदी को लगाया गया था इस्लाहात के लिए, स्टेट बैंक के गवर्नर चेंज किया गया था, वज़ीर ख़जाना चेंज हुए, कोई इफेक्ट नहीं पड़ा, महंगाई मजीद बढ़ रही है। जी, अभी और बढ़ेगी।
ٹھیک ہے. ابھی آہستہ آہستہ 5-6 مہینے تک اگر یہ سیٹ اپ چلتا رہا تو یہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے گی. ٹھیک ہے. عمران صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. سر 3 سال میں پی ٹی آئی کے گورنمنٹ کے 3 سال ابھی ہوئے ہیں, اس میں تیسرا وزیر خزانہ لایا گیا. اسد عمر صاحب فلاپ ہو گئے. وزیر اعظم عمران خان صاحب کہتے تھے کہ جب ہماری حکومت آئے گی ہم انہیں اپنا وزیر خزانہ بنائیں گے. انہیں کچھ عرصہ رکھا دیا, حفیظ شیخ صاحب کو لائے گئے, ڈیلیور کریں گے, بڑے اچھے آدمی ہیں, کمال کے آدمی ہیں. سر ڈیلیور وہ بھی نہیں کر سکے. حماد اظہر صاحب کو لایا گیا, کیا کر سکیں گے؟ تیسرا وزیر خزانہ لایا گیا یہاں پر. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات یہ ہے کہ حفیظ شیخ کو جو ہٹایا گیا ہے نا, یہ ان کی ناقص کارکردگی کی وجہ سے ہٹایا گیا ہے. آپ لوگوں کو بھی ہم لوگوں کو سوچنا چاہیے کیا وہ ڈیلیور کر پائے ہیں کہ نہیں. اگر آپ نے بیشتر افراد کے نام گنوائے ہیں اس میں کہ ان کو بھی ہٹایا گیا, ان کو بھی ہٹایا گیا, لیکن جب ڈیلیور نہیں کر پائیں گے تو جناب یہ جو اسٹیٹ کا ہیڈ بیٹھا ہے اس کا فرض بنتا ہے, ایک بندہ نہیں ڈیلیور کر رہا, اس کو ذمہ داری دی ہے, وہ اپنی ذمہ داری صحیح طرح سے نہیں نبھا رہا تو اس کو تبدیل کر دینا چاہیے. حفیظ شیخ کا معاملہ ابھی آپ کے سامنے ہے, دن بدن دیکھ رہے ہیں ہماری معیشت کہاں جا کے کھڑی ہوئی ہے. یہ صرف ان کی ناقص پالیسی, صرف خان صاحب کو یہ مس گائیڈ کرتے رہ گئے اب تک. جب خان صاحب کو سارا پتہ چل گیا کہ بھائی یہ سسٹم اس طرح نہیں چلنا, ان لوگوں کو ہٹائیں گے, نئے لوگوں کو لائیں گے تو ہی جا کے یہ معاملہ سیٹل ہوں گے. ابھی آپ دیکھ لیں, ابھی آپ نے کہا کہ حماد اظہر کو فنانس منسٹر بنا دیا گیا, کیا یہ ڈیلیور کر پائیں گے؟ جی انشاءاللہ. ہمیں یقین کریں حفیظ شیخ کے اوپر اتنا اعتماد نہیں تھا جتنا حماد اظہر صاحب کے اوپر اعتماد ہے. الحمدللہ ابھی دیکھیں آپ انڈسٹریز کے وزیر رہے ہیں, انڈسٹریز وقت دیکھیں پاکستان کی اب جا رہی ہے الحمدللہ, ہر چیز بہتر ہوتی جا رہی ہے. انڈسٹری کے معاملے میں پچھلے دنوں فیصلہ آباد سے خبریں نکل رہی تھی کہ ہمیں 17,000 کے پتہ نہیں کتنے مزدور درکار ہیں اور زائد چاہیے, کیونکہ مزدور کم پڑ رہے ہیں ادھر فیکٹریوں کے اندر کام کرنے والے, کیونکہ انڈسٹری کا پہیہ الحمدللہ چل پڑا ہے جناب. ٹھیک ہے. تو سر جس طرح سے کہا جاتا تھا وزراء کی طرف سے جی حفیظ شیخ بڑے قابل آدمی ہیں, وہ پہلے بھی جس طرح کی ہسٹری اگر دیکھی جائے تو وہ سعودی عرب میں بھی کام کر چکے ہیں, 21 ممالک میں اپنے فرائض سر انجام دے چکے ہیں. تو اس کے بعد جس طرح سے امیدیں تھیں وزیر اعظم کو, پوری ٹیم کو, پوری کیبنٹ کو, تو وہ اس پر کیوں نہیں اتر سکے؟ کیا لگتا ہے کیا اس کے پیچھے پس منظر ہوگا؟ کیا وہ نمائندے تھے IMF کے, جو یہ اپوزیشن بار بار کہہ رہی ہے کہ نمائندے تھے IMF کے, وہ اپنا کام کر چکے ہیں, وہ چلے جائے گا, ان کا کوئی کام نہیں رہا؟ نہیں, یہ ایسی بات نہیں ہے. یہ تو اپوزیشن کی پھر باتیں ہوتی ہیں نا, انہوں نے تو مخالفت میں پتہ نہیں کیا کیا انہوں نے بولنا ہوتا ہے. ان کا تو اپنی دال روٹی اپوزیشن کی اسی بولیں گے تو چلے گی نا جناب. تو بات یہ ہے اصل چیز کہ ایک بندہ جب ڈیلیور ہی نہیں کر پا رہا, ابھی یہ دیکھیں عمران خان کو آپ اس چیز پہ اپریشیٹ کریں کہ ایک بندہ نہیں ڈیلیور کرتا اس کو وہ ہٹا دیتا ہے, کوشش تو کر رہا ہے نا کم از کم. پچھلے ادوار میں آپ دیکھیں ایک معاملہ آیا تھا رانا مشہود جب وزیر قانون بنائے گئے تھے, جب رانا ثناء اللہ کو ہٹایا گیا تھا, تو اس دور میں ایک پارٹی آئی تھی بیرون ممالک سے, ایک ویڈیو آئی تھی ان کی کہ وزیر خزانہ اس وقت موجودہ پنجاب کے صوبائی, وہ بیٹھ کے ڈرائنگ روم کے اندر ان سے باتیں کر رہے ہیں کہ جناب اگر آپ نے انڈسٹری لگانی ہے, پاکستان میں بزنس سٹارٹ کرنا ہے تو اتنا پیسہ آپ ہمیں دیں گے, اس میں سے جائے گا, اتنا حمزہ شہباز کو جائے گا. اور عمران صاحب آپ کی بات کاٹ رہا ہوں سر, آپ کی بات کاٹ رہا ہوں سر, آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ جو کام نہیں کر رہا ہٹایا جا رہا ہے. سر کیا مقصد ہٹانا ہوتا ہے؟ اب جو پیٹرولیم کی منسٹری دیکھیں کرپشن ہوئی ہے, شوگر مل مافیاز دیکھیں کرپشن ہوئی ہے, دواؤں کا دیکھیں کرپشن ہوئی ہے, تو مقصد ہٹانا ہے کیا وہاں پہ سزائیں کوئی اس پر عمل درآمد نہیں ہوگا؟ جو کام کر چکے ہیں, جتنا پیسہ لوٹا جا چکا ہے, کیا اس پر کوئی ان کو سزا نہیں ملے گی؟ سمپل ہٹانا ہی چلتے اس پر بس. یہ ہمارا نا المیہ ہے یہ ہمارے ملک کا کہ یہاں پر جو بھی آتا ہے, ابھی آپ پرانے ادوار میں اٹھا کے دیکھ لیں, یہ یوسف رضا گیلانی کو دیکھ لیں, اس نے اپنی کرسی چھوڑ دی تھی لیکن ایک خط نہیں لکھا تھا سوئس بینکوں کو کہ جناب یہ رقم ہماری ہے. اگر یہ یوسف رضا گیلانی خط لکھ دیتا تو وہ پیسہ واپس آ جاتا, لیکن انہوں نے خط نہیں لکھا, وزیر اعظم کی کرسی چھوڑنا گوارا کر لی تھی. ان کے بھائی یہ حلقہ یہاں بنا ہوا ہے. اگر آپ کہیں گے نا کہ پی ٹی آئی کے کچھ لوگ ہیں, ہمارے منسٹر جو ہیں جو حفیظ شیخ کو سپورٹ کر رہے تھے, ان کے ہاتھ میں اچھا بول رہے تھے, بھائی یہ ان کا حلقہ احباب ہے. حلقہ احباب میں ایک دوسرے کی جو ہے نا تعریف کرتے رہتے ہیں, ایک دوسرے کو چلانے کے لیے, مل جل کے چلنے کے لیے, مل جل کے کھانے کے لیے. میں تو کھل کے کہنا چاہتا ہوں کہ مل جل کے کھانے کے لیے ان لوگوں نے ایک دوسرے کا سہارا بنے ہوئے ہوتے ہیں یہ. اور ہماری تو دعا ہے کہ کاش عمران صاحب اس طرح کے ایکشن کریں ان لوگوں کے. ٹھیک ہے عمران صاحب, ساتھ رہیے گا, ساتھ رہیے. ریاض صاحب آپ کی طرف آتا ہوں سر. ٹھیک ہے سر, میرے ٹھیک ہے سر, ساتھ رہیے گا. ریاض صاحب آپ کی طرف آتا ہوں سر.
इतनी तब्दीलियाँ की वज़ीर आज़म साहब ने, मैंने गिनवाई भी, ज़फ़र मिर्ज़ा को तब्दील किया, आमिर कियानी को, बहुत से लोगों को तब्दील किया, क्या कोई काबिल टीम मौजूद नहीं है? वज़ीर आज़म साहब कहते थे इलेक्शन से पहले मेरे पास इतनी मजबूत टीम है जी, हम आएंगे, ये कर लेंगे, डिलीवर करेंगे, वो करेंगे। अभी वो कहाँ गए सर? 3 साल गुजर चुके हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी सर, वालेकुम सलाम। सब दोस्तों को सलाम। अजीजम, मसला ये है कि ये एक्चुअली पूरी की पूरी टीम, इवन विद प्राइम मिनिस्टर, दे आर इनकम्पिटेंट। ये आपको याद होगा, इलेक्शन से पहले वज़ीर आज़म कहते थे कि मैं 200 बंदों की टीम लाऊंगा और इस मुल्क के हालात बदल दूंगा। व्हाट ही डिड कि आपके सामने है, दवाइयों में इन्होंने जो 300% महंगाई कर दी, अरबों खा गए। फिर उसके बाद क्या किया? उसके बाद एक्शन तो ये होना चाहिए था, दे शुड हैव बीन पुट इन जेल, और उनके खिलाफ एक्शन लेते और रिकवरी करते। गरीब आवाम दवाइयों के लिए मर रही है, अरबों रुपए वो खा के तो उसको हटा के तो जनरल सेक्रेटरी बना दिया। चीनी आपके सामने है कि चीनी 55 रुपए से 110 रुपए 120 तक चली गई, और इन्होंने पहले एक्सपोर्ट कर दी और बाद में इंपोर्ट करना शुरू कर दी। तो ये गरीबों के ऊपर, गरीबों की जेब से इतना पैसा निकाला गया, उसका इन्होंने क्या किया? गंदम आपके सामने मामला है, ये इनकॉम्पिटेंट है। गंदम अफगानिस्तान को जाके देके आए, बात ये है कि पीटीआई वाले ये कहते हैं, ठीक है आपकी बात काट रहा हूँ, पीटीआई वाले ये कहते हैं कि अगर हमारा कोई बंदा गलत काम करता है हम उसे हटा देते हैं, लेकिन 2013 में जब नून लीग की हुकूमत थी, कोई काम करता, हिम्मत नहीं होती कि वो उन्हें हटाएं। नून लीग की हुकूमत की जो आपके आउटपुट है वो आपके सामने है। जब 2013 में नून लीग हुकूमत आई थी तो हमारे बिजली का शॉर्टेज था 20 घंटे बिजली नहीं आती थी, और वो 2000 उन्होंने अपने टेन्योर में ना सिर्फ वो रिकवर किया बल्कि 16,000 मेगावाट हमारी रिक्वायरमेंट थी और हमारे पास 6,000 मेगावाट सरप्लस हो गई थी। उन्होंने काम किया, मोटरवेज बनाई, सी पैक लाए। उन्होंने तो अपना, या तो उस वक्त बताते ना, ये तो सिर्फ नेगेटिव प्रोपेगेंडा करते रहे हैं। नून लीग ने तो अपनी वर्किंग की है और आउटपुट भी उन्होंने दी है, लेकिन इन्होंने जितने भी हटाने से मामला अरबों डॉलर या अरबों रुपया हटाने से हल नहीं होता है, उसको रिकवर करने से हल होता है। दवाइयों में इन्होंने क्या रिकवर किया कि आमिर कियानी को इतने पैसे खा के चला गया, वो पैसा किधर गया? मैं अपना चीनी में ये खा के चले गए, और ये जो अपना गंदम में इतना पैसा खा लिया। तो ये इन हटाने से इसका सॉल्यूशन नहीं था। चाहिए था कि ये इन लोगों को सजाएं मिलती हैं और ये जेलों में होते हैं। और वजीर आजम अगर आपका असिस्टेंट बेईमानी कर रहा है, करप्शन कर रहा है, अवाम को लूट रहा है, तो हु इज द रिस्पांसिबल? प्राइम मिनिस्टर हिमसेल्फ, क्योंकि वो हेड है। हमेशा हेड जो होता है वो जिम्मेदार होता है सब करप्शन का। ठीक है सर, ये ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक की तरफ जाता हूँ, ब्रेक के बाद वापस आते अपनी बात का सिलसिला जारी रखेंगे। नाज़रीन, ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक से वापस आते हैं। तो वेलकम बैक, अपनी बात का सिलसिला जारी रखते हैं। राजा साहब, आपकी तरफ आता हूँ सर, हुकूमत डिलीवर क्यों नहीं कर पा रही है? अच्छी से अच्छी टीम बनाने की कोशिश करते हैं, बाहर से लोग मंगवाते हैं, लेकिन फिर भी डिलीवर नहीं हो रहा, क्यों? क्या रीज़न है इसकी? हुकूमत ना, इनकी एक वाहिद तरजीह है अपोजिशन को गंदा करना, चोर डाकू करना, और इनके पास में विजन की कमी है बहुत बड़ी। अब ये जो हमारे भाई इमरान कह रहे थे कि पहली दफा कि हटाया जाता है वजीरों को, ठीक है हटाया जाता है, हटाने के बाद क्या किया जाता है? और उससे पहले एक सवाल है, इन्हें लाता कौन है? क्या ये वो 200 बंदों की टीम है शाही जिसका हमें इमरान खान साहब बताया करते थे गवर्नमेंट में आने से पहले? क्या ये वो लोग हैं कि हफीज शेख को, खुसरो बख्तियार को वो अपनी टीम कहते थे? क्या वो उसको आमिर कियानी को और ये बाबर नदीम को कहते थे ये मेरे 200 बंदे हैं? हम उन 200 बंदों की तलाश में हैं, वो नहीं है, वो कहीं भी नहीं है। वो एक मुईद यूसुफ है, वो अमेरिकन एजेंट है, सारी दुनिया को पता है, वो उनकी टीम है। ये हमाद अजहर उनकी टीम है। हमाद अजहर मियां अजहर का बेटा है। आपको पता है मियां अजहर का बैकग्राउंड क्या है, इन लोगों का क्या कंट्रीब्यूशन है सियासत में या इसमें? तो ये टीम की दावा किया करते थे। तो उनके पास ना असल में विजन की कमी है। दूसरा, वो दो मुल्ला में मुर्गी हराम होती है। इमरान खान को भी ना उस तरह से फ्री हैंड नहीं मिला गवर्नमेंट में आने के बाद, जैसे किसी भी प्राइम मिनिस्टर का हक है।
کہ اسے انڈیپینڈنٹ کرنے بھی آپ جانے, آپ کا کام جانے, آپ نے پبلک کو جواب دینا. ان کو جس طرح زبردستی چلایا جا رہا ہے, اپنے مرضی کے فیصلے اس پہ ٹھوک دیے جاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا پچھلی دفعہ لاک ڈاؤن ہوا تو عمران خان کہہ رہے تھے ایلیٹ نے لاک ڈاؤن کرایا. پرائم منسٹر آپ ہو, ایلیٹ کون ہے؟ تو ایلیٹ ہے وہی اصل اس وقت حکمران ہے, اور وہی پچھلے بہت عرصے سے حکمران ہے. یہ ساری کمزوری, یہ ساری ناکامیاں جو حکومت کی ہیں, یہ جو کرپشن ہے, یہ انکمپیٹنس ہے, یہ جاتی تو بیچارے پرائم منسٹر کے سر ہے, لیکن اس کا اصل ذمہ دار ٹھیک اور پیچھے والے لوگ. ٹھیک ہے سر. جواب ریاض صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. سر جو نئی تبدیلیاں ہوں گی, کہا جا رہا ہے کہ جی شبلی صاحب سے وراثت لے لی جا رہی ہے, اس کے علاوہ جی اور بھی بہت سے وزراء ہیں جن میں مراد سعید, شہزاد اکبر, ان کو بھی تبدیل کیا جا رہا ہے, فواد چودھری کو بھی مزید ذمہ داریاں دی جا رہی ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں کہ ان کی نئی ٹیم سے کوئی امید لگائی جا سکتی ہے کہ وہ عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے کچھ کر سکتے ہیں؟ نہیں عزیزم, بالکل کوئی امید نہیں ہے, کیونکہ یہ انکمپیٹنٹ ہے, یہ کیلیبر ہی نہیں ہے, یہ ویژنری ویک ہے, اور کنسپٹ ان کے سب کے ویک ہیں, کنسپچل بھی یہ جو ہے نا کمزور ہیں لوگ. تو جب ایک مینٹل کیلیبر ہی نہیں ہے تو وہ کیسے ڈیلیور کر سکتے ہیں؟ یہ سوچے نا کہ ان کی کوئی بھی ایک, جب سے یہ 3 سال ان کو ہو گئے ہیں پی ٹی آئی کی حکومت کو, 3 سال میں کوئی ایک پروجیکٹ انہوں نے ایسا منصوبہ بنایا ہے. ان کی ایکچولی ان کا مین جو ہے نا, یہ پروپوگنڈا وار کر رہے ہیں. پروپوگنڈا بیٹھ کے کریکٹر اسیسینیشن اپوزیشن کی کرنے سے, کسی دوسرے کو گالیاں دینے سے, یا کسی دوسرے کو بد کردار ثابت کرنے سے, جھوٹ چاہے بول رہے ہیں یہ, لیکن آپ کا کردار اچھا ہو جاتا. آپ اس وقت اچھے ہوتے ہیں جب آپ ڈیلیور کرتے ہیں, تو یہ ڈیلیور کرنے کے لائق ہی نہیں ہے, کیپیبل ہی نہیں ہے, ڈیلیور نہیں کر سکتی. ٹھیک. عمران صاحب, سر آپ کی طرف آتا ہوں. سر کیا وزراء کو بار بار تبدیل کرنے سے کوئی نتیجہ بھی نکلے گا؟ 3 سال ہو چکے ہیں, وزیر اعظم صاحب کہتے تھے میں 100 دن میں تبدیلی لے آؤں گا, اس کے بعد جی مجھے 1 سال چاہیے. تو سر مضبوط ٹیم تلاش کرنی چاہیے تھی پہلے, ٹھیک ہے نہیں ایکسپیرینس تھا, تو کیا آپ وزراء کو بار بار تبدیل کرنے, لیکن ٹھیک ہے اگر وزراء کام نہیں کر رہا تو یہ چیز تو سمجھ سے باہر ہے کہ ایک وزراء کو ایک جگہ سے ہٹا کر دوسری جگہ پر لگا دیا جاتا ہے. خسرو بختیار کو کہیں چینی ایک جگہ سے ہٹا کر دوسری منسٹری دے دی جاتی ہے. اس طرح بعض وزیر ہیں جنہیں کہیں سے ہٹا کر کہاں پہ لگا دیا جاتا ہے. سر کس کا تبدیلی متوقع ہے اس چیز سے؟ عمران صاحب. جی سر جناب, یہ بات ٹھیک ہے, لیکن یہ جو ہمارے پی ایم ایل این کے دوست بیٹھے ہوئے ہیں ریاض صاحب, یہ ان کے نزدیک تو نا سارے مسائل کی جو جڑ ہے وہ عمران خان ہے. حالانکہ ان کو پتہ نہیں یہ بات کہاں سے کیسے بیٹھ کے کر لیتے ہیں. ان کے جو ہے اپوزیشن لیڈران ہیں, یقین کریں صبح سے لے کے شام تک جھوٹ کے سارے ان کی نا ساری پالیٹکس کھڑی ہوئی ہے. یہ ہمیں کہتے ہیں جی ہم جھوٹ بول رہے ہیں, بھائی ہم کوشش کر رہے ہیں, ہمارا پہلا ٹینیور ہے, ہم کوشش کر رہے ہیں ڈیلیور کرنے کی. اگر ہمارے وزراء کام نہیں کرتے ہم ہٹا دیتے ہیں. آپ اپنا وقت کیوں بھول جاتے ہیں؟ الزامات تو ہم کھڑے ہو کر ایک دوسرے کے اوپر بڑے بڑھ چڑھ کر لگا لیتے ہیں, لیکن ہمیں کوشش کرنی چاہیے سچ بولیں تاکہ ہمارا ملک ترقی کرے. یہ نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے کی بس ٹانگیں کھینچتے رہیں یہاں بیٹھ کر. بات یہ ہے میرے محترم کہ اگر وزراء کام نہیں کرتے تو ان کو ہٹا دیں, جیسے عمران خان کر رہے ہیں, ٹھیک ہے ہٹا دیا ہے. ابھی نیا بندہ آئے گا, اگر وہ ڈیلیور نہیں کرے گا اس کو بھی ہٹا دیا جائے گا. ہاں اگر تو وزراء کرپشن کر رہے ہیں تو ان کے خلاف فوری طور پر ایکشن ہونا چاہیے. آپ یہ دیکھیں, یہ عمران خان کا ہی حوصلہ ہے کہ اپنے وزراء کو جو کہ بیٹھے ہوئے تھے کرسیوں کے اوپر, ان کو ہٹا کے ان کے اوپر باقاعدہ جیلوں میں بند کروایا. اپنے وزراء کو ان کے اوپر پوری قانونی جو چارہ جوئی کی گئی, پوری جانچ پڑتال کرنے کے بعد, تفتیش کرنے کے بعد, دوبارہ سے پھر اگر کوئی صاف اپنے آپ کو کلیئر کروا کے آ گیا تو اس کو دوبارہ سے کرسی دے دی گئی ہے, اس کو دوبارہ سے اپنا. عمران کوئی ایک نام, سوری عمران کوئی ایک نام بتائیں گے کون سا وزیر جیل میں گیا تھا؟ کو دیکھ لیں آپ, عبدالعلیم خان کتنا وہ جیل میں جا کے بیٹھا رہ گیا. پھر ہمارے صوبائی وزیر تھے جیلوں دوسرا جنگلات کے, ان کو ہٹایا گیا تھا. جی ٹھیک ہو گیا. کوشش کی جا رہی ہے, انشاءاللہ بہتری آئے گی. آپ عمران صاحب صبر کریں, انشاءاللہ پاکستان کے اندر. عمران صاحب یہ بات میں نے آپ کا جواب لے لیا, تھوڑا سا وقت درکار ہے, انشاءاللہ اب بہتری کی جانب پاکستان کا جانا شروع ہو چکا ہے. ٹھیک ہے. عمران صاحب کیا سمجھتے ہیں ایسے کون سے لوگ آنے چاہیے جو ڈیلیور اچھی طرح کر پائیں گے؟ ماضی میں تو جو ہوا سو ہوا جی, آئے چلے گئے. کیا سمجھتے ہیں کس طرح کی ٹیم نوجوان آنے چاہیے, حماد اظہر کی طرح آنے چاہیے, یا کون سے لوگ ہیں جن سے پاکستان کی معاشی حالت بہتر ہوگی, پاکستان بہتری کی طرف گامزن ہوگا؟ کون سی ٹیم ہو, کون سے ایسے لوگ آنے چاہیے یہاں پہ؟ جی بالکل, یہ 47 میں نا قائد اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ایک تقریب تھی اسلامی کالج کے اندر.
قائد اعظم نے نوجوانوں سے MS کے نوجوان سے مسلم فیڈریشن کے ان سے میری جیب کے اندر چھوٹے سکے ہیں، میں کوشش کر رہا ہوں ان کو پالش کرنے کی، اور چھوٹے سکے تھے نا وہ یقین کریں انہیں کی آل اولاد آج تک ہمارے اوپر مسلط ہے. وہ چھوٹے سکے قائد اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جتنا اللہ پاک نے ان کو ٹائم دیا تھا پاکستان بننے کے بعد کوشش کی، لیکن آگے ان کی آل اولاد نے پھر اس کے بعد جب یہ ہماری آ گئی نا جمہوریت، یہ خاص طور پر نواز شریف اور جب آصف زرداری کا دورہ، انہوں نے تو ستیہ ناش کر دیا اداروں کا پکڑ کے. جس ادارے میں آپ دیکھیں یقین کریں کرپشن کی انتہا اس وقت، انہوں نے اپنے بندے بھرتی کیے ہوئے ہیں، اپنے بندے بٹھائے ہوئے ہیں جو نہ سسٹم کو ٹھیک ہونے دیتے ہیں، نہ سسٹم کو ٹھیک خود کرتے ہیں، نہ کرنے دیتے ہیں کسی کو. ٹھیک ہے سر، بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک کی طرف جاتا ہوں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں اپنے نئے ٹاپک کا آغاز کرتے ہیں. ساتھ رہیے گا تمام مہمان، بہت شکریہ، ساتھ رہیے گا. تو ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. جی تو ویلکم بیک. جی اب بات کر رہے تھے دوسرے ٹاپک کے حوالے سے کہ سوئس کینال میں ایک جو جہاز تھا، شپ تھی، 23 مارچ کو وہ پھنس گیا تھا سوئس کینال میں، جو کہ ایجپٹ میں ہے، مصر میں ہے. اس جہاز کا نام جی ایور گرین تھا اور وہ 400 میٹر لمبا اور 20,000 سے زیادہ اس پر کنٹینر موجود تھے. اس کا جو تقریباً وزن تھا وہ آلموسٹ 18 کروڑ کلو گرام تھا اور 10 منزلہ بلڈنگ سے بھی یہ اونچا جہاز تھا. اور اس سے مزے کی بات یہ ہے کہ جو یہ جہاز تھا اس کے پھنسے رہنے سے ہر گھنٹے میں 2800 کروڑ کا نقصان ہو رہا تھا، جبکہ ایک دن میں 67,200 کروڑ کا نقصان ہو رہا تھا ایجپٹ کی مصری کی معیشت کو. اور اس کے پھنسنے کی وجہ بتائی گئی تھی کہ یہ تیز ہواؤں کی وجہ سے جہاز پھنس گیا تھا، لیکن بعد ازاں کنٹینر کو اتار کر یہ جہاز کو وطن کو ہلکا کیا گیا تاکہ یہ جہاز نکل سکے اور جو معیشت ہے وہ بحال ہو سکے. اور یہ بالآخر کل یعنی 29 مارچ کو یہ جہاز جا کے ریلیز ہوا. تو اس پر اپنے مہمانوں سے رائے لیں گے. راجہ صاحب کی طرف تھوڑا سا سوال. راجہ صاحب، یہ سوئس کینال میں جو یہ ایور گرین شپ پھنسی تھی تو اس میں دنیا کو تو بہت نقصان ہوا تھا ان 6 دنوں میں، اس کی معیشت کو بہت نقصان، جس طرح سے ایک گھنٹے میں یہ 28 کروڑ کا نقصان ہوا تھا، تو ظاہر سی بات ہے تو بہت آگے تک بات گئی تھی نا. جی بالکل. اصل میں جو نہر سوئز ہے نا، یہ آرٹیفیشل نہر ہے، یہ 2 سمندروں کو بائی پاس کر کے بنائی ہے. ٹھیک ہے. اب ایک جہاز نے اگر ایک سمندر سے دوسرے سمندر میں جانا ہے تو اس نے پتہ نہیں کتنے ہزار کلومیٹر کا فاصلہ کر کے آنا ہے، اور یہ ایک شارٹ کٹ ہے. یہ گو تھرو کیا تھا، ایک سمندر سے نہر بنا کے دوسرے سمندر میں ملا دی. ٹھیک. یہ بہت شارٹ کٹ بن جاتا ہے جہازوں کو بہت. تو اس جہاز سے تو باقی جہاز بھی رک گئے تھے جو آ رہے تھے تجارت کے لیے. اصل میں نا یہ نہر سوئز دنیا کا مصروف ترین تجارتی گزرگاہ ہے جہازوں کے لیے، اور 3,000 جہاز نا نہر سوئز میں رک گئے تھے اس جہاز کے پھنسنے کی وجہ سے. اور یہ جو نقصان کا تخمینہ اس وقت یہ کوئی 12-13 ارب ڈالر پہ جا چکا ہے جو دنیا کو اس جہاز کے پھنسنے سے ہوا ہے. وہ جو جہاز رکے ہوئے ہوتے ہیں نا ان کا بہت بڑا ایکسپینڈیچر ہو رہا ہوتا ہے، مال لیٹ ہو رہا ہوتا ہے، اس کا بہت بڑا ایکسپینڈیچر ہو رہا ہوتا ہے، تو بہت بڑا نقصان ہوا ہے دنیا کی معیشت کو. اس میں زیادہ نقصان رشیا کا ہوا ہے، مڈل ایسٹ کے ملک ہے، امریکہ ایجپٹ کا بھی ہوا، مصر کا جو ان کے جو جہاں سے گزرتی ہے. جی بالکل. اصل میں وہ جہاز جا رہا تھا، اس میں لوڈ بہت زیادہ تھا اور تیز ہوائیں تھیں جو اس کو مین اسٹریم سے نکال کے تو سائڈ پہ لے گیا جہاں پہ پانی کم تھا. ٹھیک. وہاں یہ پھنس گیا تھا اور یہ نکالنے میں بھی انہوں نے بڑی ہمت کا مظاہرہ کیا ہے، بڑی مشکل سے یہ نکلا ہے. پوری دنیا کی نظریں اس جہاز پہ تھیں کہ کہاں جائے. دیکھ لیں آپ ایک جہاز کس طرح سے تباہ کر دیتا ہے پوری دنیا کو. ٹھیک ہے. عمران صاحب، اس جہاز کو کل نکالا گیا اور تجارت پھر سے بحال ہو گئی ہے، تو یہ کہا جا رہا تھا کہ اگر اس طرح یہ مزید بھی پھنسا رہتا تو شاید بہت نقصان ہوتا، کیونکہ پیٹرول کی قیمتیں بڑھ سکتی تھی اور بھی طرح کی قیمتیں بڑھ سکتی تھی. تو اب سب کچھ بحال ہو گیا ہے، تو اس پر کیا کہنا چاہیں گے؟ اس پر کیا کہنا جی، اللہ پاک کا شکر ادا کرتے ہیں کہ بڑی مشکل میں پھنسے ہوئے تھے، تو یہ بھی وہاں سے پھنسا ہوا جہاز نکل گیا ہے، جس سے بلا شبہ یہ اگر اور کچھ دن وہاں رکا رہتا تو بہت چیزوں کے اوپر نہ برڈن آنا تھا اس چیز کا، پھر ان چیزوں کے ریٹ بڑھ جانے تھے، ورلڈ اکانومی میں بہت ڈفرینس آنا تھا اس چیز کا، پوری دنیا کی معیشت میں بھی. ٹھیک ہے. جی بالکل. ٹھیک ہے. ریاض صاحب کرنا چاہیے کہ یہ نکل آیا، مسئلہ حل ہو گیا ہے، اور انشاءاللہ ابھی یہ حالات بہتر ہونا شروع ہو جائے گا. میں اپنے مہمان دوستوں سے کہنا چاہتا ہوں جو ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، کرنل صاحب ہیں، ریاض صاحب ہیں PMLN سے، انشاءاللہ میرے بھائی صبر کریں، فضول مخالفت سے کوئی فائدہ نہیں ہونا، ہمیں چاہیے کہ ہم وقت دیں، انشاءاللہ بہتری آئے گی. ٹھیک ہے سر. ریاض صاحب، اس طرح کے اگر واقعات آگے ہوتے ہیں معیشت کو بہت نقصان ہوگا، تو جن کی معیشت جہاں سے منحصر ہے، خاص کر مصر کی معیشت ہے، اس طرح سے اگر واقعات ایسے ہوتے تو کیا دیکھتے ہیں کتنا نقصان ہو سکتا ہے آگے؟
रीजन ये जो नहर जब ये बनी थी ना, रेड सी और अरेबियन सी का कनेक्शन यहाँ से मिस्र से किया गया था, तो उस वक्त इसके जो राइट्स हैं ना वो मतलब है कि प्रॉपर इजिप्ट तो इसको हैंडल ही नहीं कर सकता था, तो इसके जो कंट्रोल है ना उसमें प्रॉब्लम है। एक्चुअली जो मेन इसको कंट्रोल कर रही है लीडरशिप, जो मुल्क आपको पता ही है जो दुनिया की बड़ी इकोनॉमीज हैं वो यहाँ कंट्रोल कर रही है, तो उनकी लैकनेस की वजह से ये हुआ है। इतना बड़ा लोडर जहाज यहाँ से अगर गुजारना ही था तो उसको पार्शल करके गुजारते ना, इसमें गलती तो ह्यूमन ही है ना, ह्यूमन मिस्टेक है ये। तो उनको पता भी था कि इसका यहाँ इतना दबाव ये नहीं बर्दाश्त कर सकेगी, या हवा भी आ सकती है, समुद्र में चलने वालों को सब तजुर्बा भी होता है, तो एक्चुअली लैक ऑफ कमांड और लैक ऑफ कंट्रोल की वजह से ये सब हुआ है। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया राजा वसीम साहब आपका भी, इमरान साहब आपका और रियाज हुसैन साहब, आप तीनों मेहमानों का ज्वाइन करने के लिए। मैं पीटीआई दोस्त से गुजारिश करना चाहता हूँ, जी सर जरूर, कि इन्होंने भी वही रवैया रखा है जो इनकी लीडरशिप करती है। इन्होंने फवाद चौधरी साहब का वही ब्लेमिंग और झूठ। फवाद चौधरी साहब उनकी क्या क्वालिटी है कि उनको साइंस टेक्नोलॉजी का झूठ पे अगर आए ना तो एक मिनट प्लीज लेट मी टॉक, इमरान साहब बात करने दे सर, आखिरी टाइम में बात करने में वाइंड अप कर रहा हूँ सर, इमरान साहब बात करने दे रियाज साहब को। वी नेवर इंटरफेयर, प्लीज लेट मी टॉक। जी फवाद चौधरी साहब, जब आपको याद है जब कोरोना की पहली लहर आई थी तो हमने जी इतने वो अपना वो रेस्पिरेटर बना लिए हैं, हमने ये कर लिया है, हम वो साइंस प्रोडक्शन दे रहे हैं, एक भी इन्होंने कोई काम किया है? ठीक है सर, हुकूमती लाएंगे। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया। जो चाइना से मास्क और इक्विपमेंट आया था हेल्प के लिए, वो इन्होंने सेल आउट किया, अमेरिका को बेचा। ठीक है सर, बहुत ठीक है सर, मुझे वाइंड अप कहा जा रहा है, टाइम मेरा ओवर हो गया है। सर आप आए, आपको शोर कोड में दिखाता हूँ इधर क्या क्या गवर्नमेंट की जानिब इमरान साहब। ठीक है सर, बस मेरा टाइम खत्म हो गया। बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का ज्वाइन करने के लिए। जी तो नाज़रीन, आज का प्रोग्राम आपने देखा, और आज के प्रोग्राम में जिस तरह से वज़रा की तब्दीली बार बार हो रही है, अब बाद असर आते हैं, अभी रिसेंटली आए, हम उम्मीद करते हैं, दुआ करते हैं कि अल्लाह उन्हें कामयाब करे और पाकिस्तान बेहतर समत में जाए। तो हफीज़ शेख आए जी, नाकाम हो गए, असद उमर साहब भी आए, वो भी नाकाम हो गए, डिलीवर नहीं कर सके, गरीब आवाम की ज़िंदगी मुश्किल से मुश्किल तरीन होती गई है। IMF के पास गए, जिस तरह के हालात हैं वो आप सबके सामने हैं। तो जो बड़ा सवाल अब भी इस वक्त कायम है, क्या वज़रा की तब्दीली से मईशत बेहतर होगी, क्या परफॉर्मेंस बेहतर होगी, क्या उसका इफ़ेक्ट गरीब आवाम पर पड़ेगा? अवाम को नहीं फ़र्क पड़ता कि आप क्या करते हैं, अवाम को इस बात से भी फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन कौन से वज़ीर है, अवाम को इस बात से फ़र्क पड़ता है कि जो 500 कमाते हैं क्या उसमें उनको गुजारा होता भी है या नहीं होता। तो हम दुआ करते हैं पाकिस्तान के लिए कि अल्लाह पाकिस्तान को मज़ीद तरक्की दे, वज़ीर आज़म साहब अच्छी से अच्छी मुआशी टीम लाएँ और पाकिस्तान को तरक्की की जानब गामज़न करें। तो आज का प्रोग्राम अपने ख़त्म को पहुँचा, इंशाल्लाह मुलाकात होगी अगले प्रोग्राम में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने इर्द गिर्द लोगों का भी ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।